लगा है, उन्होंने लगाया है। الحمدللہ کشتیوں کے مقابلے ہو چکے ہیں، یہ کشتیاں میرے داماد محمد عمران خان کے نام کے اوپر یہ ہو رہے ہیں، اور یہ پہلا ان کے نام سے یہ ٹورنامنٹ کرایا جا رہا ہے، مقابلے ہیں، کھلا دنگل ہے یہ، آج صبح 10 بجے سے اسٹارٹ ہو چکا ہے، یہ چھوٹے جوڑ چل رہے ہیں اور اس کے بعد 12 بجے سے پھر بڑے کشتیاں اسٹارٹ ہو گئی ہیں، تو شام میں 4 بجے تک چلیں گے، اور کل پھر اس کا جو بڑے جوڑا ہے کل 12 بجے سے اسٹارٹ ہو کے کل 5 بجے تک بڑے کشتیوں کا۔ اس میں کتنے اکھاڑے کے؟ اس میں 30 اکھاڑے آئے ہوئے ہیں، ٹوٹل 190 پہلوان ہیں، 180 پہلوان آ چکے ہیں، 90 جوڑ ہیں۔ حیدرآباد کے تلنگانہ اسٹیٹ کی زیادہ ہے، ایک آدھ شاید ہو سکتا ہے کہ باہر سے آئے ہوئے ہیں، باہر سے پورا تلنگانہ کے آج ہو چکا ہے۔ یہ کب تک چلیں گے؟ کنٹینیو شام 5 بجے تک چلیں گے انشاءاللہ۔ اس کا فائنل اب یہ 2 بجے کے قریب پاشا خطی صاحب بھی ہے، ایم آئی ایم لیڈر ایم ایل اے آ رہے ہیں، چیف گیسٹ ہے، گیسٹ ہے ستیہ نارائن صاحب، آئی پی ایس آفیسر، اور ہمارے عرفات بھائی ایم آئی ایم انچارج انہوں بھی آ رہے ہیں، اور ہمارے ماموں ظفر بھائی انہوں بھی آئیں گے، اور 12 بجے آپ دن میں 12 بجے بھی انہوں آئیں گے۔ بڑے کشتیوں کا انوگریشن کریں گے، ابھی تو ہم چھوٹے کشتیاں کرا رہے ہیں، بڑے کشتیاں ہم کے ہاتھوں ہوئے ہیں۔ کل پورے جتنے بھی بچے آج یہ لگے ہوئے خالی فون گیم ہے، کیونکہ اس لیے کہ ہمارے حیدرآباد میں پہلوانی کا زیادہ بڑا نہیں دیتے اپنے لوگ یہاں پہ، اگر یہاں پر بھی دیے نا تو پھر گیم وہاں سب چھڑیا دیں، یہاں کوئی ایسے دنگل نہیں کرانی، بہت کم ہے، اور یہاں سے آپ ہٹ کے جائیے، آپ دلی جائیے، ہریانہ جائیے، اندور جائیے، مہاراشٹر جائیے، کولہاپور جائیے، پورا یہاں پہ ایسا کراؤڈ ہے اس کا پہلوانی کا کہ ہم بول نہیں سکتے ہیں۔ وہاں آپ کو پہلوان ہے بولے تو آپ کو دلی کے اندر، ہم جب گئے تھے تو دلی کے اندر ہم جہاں بھی جاتے تھے ترکاری کی دکان پہ جا کے بولتے کہ ہم پہلوان آدمی ہے، وہ تو انہیں ترکاری اضافہ دیتا تھا، بس میں جاؤ یا تھیٹر میں جاؤ، کبھی چھٹی رہی تو ہم کبھی فلم بھی جاتے تھے وہاں پہ۔